بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. گرامی قدر ناظرین، ہم پچھلی مجلس میں یہ بات سن چکے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو نہیں بلکہ تمام نبیوں کو حشر کے میدان میں حوض نصیب ہوگا، جس حوض سے وہ اپنی امتیوں کو پانی پلائیں گے. البتہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حوض کی جو خاصیت ہے وہ دوسرے حوضوں سے مختلف ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حوض پر جو لوگ وارد ہونے والے ہیں ان کی صفات کیا ہیں، اور آپ کے حوض سے جن لوگوں کو بھگایا جانے والا ہے ان کی صفات کیا ہیں، آج کی مجلس میں ہم اسی موضوع سے متعلق چند گفتگو کرتے ہیں. دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض پر وارد ہونے والوں میں سب سے پہلے، یا حوض پر وارد ہونے اور اس حوض سے سیراب ہونے کے جو سب سے زیادہ حقدار لوگ ہیں، وہ لوگ ہیں جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کیا تھا، اور یہ وہی لوگ ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہل ایمان لے آئے، اور آپ پر ایمان لانے کے عوض میں انہیں ہر قسم کی تکلیفیں دی گئیں، حتیٰ کہ ان میں سے بہت سو کا کھانا اور پانی بند کیا گیا، بہت سو کو جائیداد سے محروم کر دیا گیا. تو سب سے پہلے جو لوگ اس حوض پر وارد ہونے والے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں قرآن میں اور حدیث میں فقراء مہاجرین کہا گیا ہے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جو مسند احمد میں امام ترمذی رحمہ اللہ کی سنن اور امام ابن ماجہ رحمہ اللہ کی سنن کے اندر حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنی حوض کی صفات بیان فرماتے ہوئے، کہ میرا حوض عدن سے لے کر کے عمان بلقہ تک ہے، یعنی گویا آج کا جو یمن ہے وہاں سے لے کر کے آج کا جو جارڈن اردن ہے وہاں تک، گویا اس کی مسافت اتنی زیادہ ہے. اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید، شہد سے زیادہ میٹھا ہے، اور اس کے آب کھورے، اس کے پیالے جن سے پانی پیا جائے گا، وہ پیالے اللہ تبارک و تعالی نے آسمان میں جتنے تارے رکھے ہیں ان تاروں سے بھی کہیں زیادہ ہیں. جو شخص بھی ایک بار اس حوض سے پانی پی لے گا وہ دوبارہ کبھی بھی پیاسا نہیں ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اول الناس ورودن علی، سب سے پہلے اس حوض پر وارد ہونے والے لوگ فقراء مہاجرین ہیں، یعنی وہ مہاجر ہیں جو فقر و فاقہ کی زندگی بسر کیے ہیں. مدینہ منورہ میں جن کی زندگی کا یہ عالم تھا کہ انہیں ایک وقت کھانے کی روٹی نہیں ملتی تھی، اور اپنا ستر چھپانے کے لیے انہیں مکمل کپڑا نہیں ملا کرتا تھا. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فقراء مہاجرین کا ذکر کیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مہاجرین میں تو ہم بھی شمار ہیں، لیکن فقراء مہاجرین کون ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہم الشعث رؤوسن، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اپنے سر کے بالوں کو سنوارنے کے لیے تیل بھی نصیب نہیں ہوتا، کنگھی بھی نصیب نہیں ہوتی، ان کے سر کے بال پرا گندا رہا کرتے ہیں، ان کے کپڑے گندا اور بوسیدہ رہا کرتے ہیں، کپڑا بدلنے کے لیے اور کپڑے کو دھونے کے لیے انہیں کوئی صابن وغیرہ نہیں ملتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں. ان کے دوسرے بھائی جو حوض پر وارد ہوں گے
وہ انصار ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ مہاجرین کے بعد اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مہاجرین کی مدد کسی نے کی ہے تو وہ مدینہ منورہ کے انصار صحابہ ہیں. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ حنین کے موقع پر جب مال غنیمت تقسیم کیا اور مال غنیمت کو زیادہ تر آپ نے ان لوگوں میں تقسیم کیا جو نئے نئے مسلمان تھے یا تھے کافر اور ان کے مسلمان ہونے کی امید تھی, مؤلفۃ القلوب جس کو کہا گیا ہے ان لوگوں میں تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نوازا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل دیکھ کر کے آپ کے انصاری صحابہ کو تکلیف ہوئی, اس لیے کہ ظاہر بات ہے دین کی زیادہ خدمت انہوں نے کی ہے, اپنے نوجوانوں کو شہید انہوں نے کرایا ہے, لیکن آج جب مال غنیمت کا معاملہ آیا تو دوسروں کو مل رہا ہے تو ان کے دل میں تکلیف ہوئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک مجلس میں جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد کہا کہ دیکھو ہم نے تمہارا حق کچھ نہیں مارا ہے, تمہارا حق نہیں دیا ہے, اگر سارے لوگ اونٹ اور بھیڑ بکریاں لے کر کے جا رہے ہیں تو تم اپنے ساتھ اللہ کے نبی کو لے کر کے جا رہے ہو, تم سے بڑا سعادت مند کون ہے؟ دیکھو ہمارے بعد تمہارے اوپر ظلم ہوگا اور تمہیں محروم کیا جائے گا. انکم ستلقون بعدی اثرا فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. تم ایسے وقت میں صبر کرنا, اپنا حق لینے کے لیے لڑائی نہیں کرنا, اپنا حق لینے کے لیے کسی حاکم کی مخالفت نہیں کرنا. یاد رکھو کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے پاس تمہیں سب سے پہلے حوض کے اوپر بھیجے گا. اسی طریقے سے ایک صحابیہ شاید جن کا نام خولہ بنت قیس انصاریہ ہے, یہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی ہیں. وہ بیان کرتی ہیں کہ ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لے آئے تو ہم نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, لوگ یہ کہہ رہے ہیں, مجھے یہ خبر ملی ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ایک حوض دے گا, لوگ اس کا ذکر کر رہے ہیں, یہ باتیں بنا رہے ہیں کہ آپ کو حوض ملنے والا ہے جس کا رقبہ یہاں سے یہاں تک ہوگا. تو آپ نے فرمایا جی ہاں مجھے حوض ملنے والا ہے, اجل وَأَحَبُّ النَّاسِ إِلَيَّ أَن يُرْوَى مِنْهُ قَوْمُكَ, سب سے زیادہ محبوب میرے نزدیک وہ ہیں کہ اس سے سب سے پہلے تیری قوم کے لوگ سیراب ہوں, یعنی انصاری صحابہ. تو معلوم یہ ہوا کہ اس حوض پر وارد ہونے والے انصاری صحابہ ہیں. اسی طریقے سے اس حوض پر وارد ہونے کی سعادت ان لوگوں کو بھی ملے گی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی پابندی کریں گے, وہ سنت کے پابند رہیں گے, کتاب و سنت کو اپنا منہج مانیں گے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا قدوہ اور اپنا اسوہ مانیں گے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں اس سلسلے میں تو بہت زیادہ ہیں, البتہ موطأ امام مالک میں اور امام حاکم کی مستدرک میں ایک حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ترکت فیکم شیئین, اے لوگو میں تمہارے پاس دو چیزیں چھوڑ کر کے جا رہا ہوں, لن تضلوا ما تمسکتم بهما, تم جب تک ان دونوں کو مضبوطی سے تھامے رہو گے تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے, سیدھے راستے صراط مستقیم پر رہو گے. کتاب اللہ و سنتی, اللہ تبارک و تعالی کی کتاب اور میری سنت, وَلَن يَتَفَرَّقَ حَتَّى يَرِدَ عَلَيَّ الْحُوض, یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوگی, گویا ان دونوں پر عمل کرنے والا وہی ہوگا جو کامیاب ہوگا. تو لَن يَتَفَرَّقَ حَتَّى يَرِدَ عَلَيَّ الْحُوض, یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوگی یہاں تک کہ حوض تک میرے پاس پہنچ جائے. ظاہر بات کتاب اور یہ نہیں پہنچے گی, اس کے اوپر عمل کرنے والے جو قرآن اور حدیث میں فرق نہیں کرتے, جو قرآن کو اپنا کر کے حدیثوں کو چھوڑ نہیں دیتے, جو حدیثوں کو اپنا کر قرآن کو بالائے تاک نہیں رکھ دیتے بلکہ دونوں کو اپنا قدوہ اور امام بناتے ہیں, یہی وہ لوگ ہیں جو حوض پر وارد ہونے والے ہیں. اسی طریقے سے حوض پر وارد ہونے والے چوتھے قسم کے جو لوگ ہیں یہ خاص صبر کرنے والے لوگ ہیں. دیکھیے آج ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی حاکم ہے,
کوئی وزیر ہے، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ ہے، صدر ہے کسی ملک کا، تو لوگ اس کی قربت کو چاہتے ہیں، اس کی مجلس میں حاضر ہونا چاہتے ہیں، اس کے پاس پہنچنا چاہتے ہیں، اور جب اس کے پاس پہنچتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کوئی بھی شخص وہاں پر حق بات نہیں کہتا، حاکم کی ہاں میں ہاں ملانا پسند کرتا ہے، خاص طور پر اگر حاکم ظالم ہو، لوگوں کے حقوق کو حاکم اگر لینے والا ہو تو لوگ اس کے پاس جانا چاہتے ہیں، لیکن جو شخص ایسے حاکموں کی مجلس سے دور رہا، ایسے وزیروں کی مجلس سے دور رہا، ایسے لیڈروں کی مجلس سے دور رہا، ایسے بادشاہوں کی مجلس سے دور رہا اور صبر کرتا رہا، اگرچہ اسے تنگی رہی، اگرچہ اسے تنگ کیا جاتا رہا، اگرچہ اسے جیلوں میں ڈالا جاتا رہا، اگرچہ اس کے اوپر الزام لگایا جاتا رہا، اگر کسی شخص نے یہ اپنایا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اسے حوض پر پہنچائے گا۔ چنانچہ ایک حدیث جسے امام نسائی رحمہ اللہ اپنی کتاب سنن کے اندر، امام ترمذی رحمہ اللہ اپنی سنن میں، اور امام اہل سنہ احمد بن حنبل رحمہ اللہ اپنی مسند میں نقل کرتے ہیں، جس کے راوی کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، وہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم لوگ 10 صحابی تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لے آئے، آپ بیٹھے، ہمارے اور آپ کے درمیان چمڑے کا ایک تکیہ تھا، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا انہا ستکون بعدی عمرہ، اے لوگوں غور سے سن لو، میرے بعد کچھ عمرہ ہوں گے، گورنر ہوں گے، حاکم ہوں گے، بادشاہ ہوں گے، جو جھوٹ بولیں گے اور لوگوں پر ظلم کریں گے، یہ ان کی خاصیت ہوگی، جھوٹ بولیں گے اور لوگوں پر ظلم کریں گے۔ فمن دخل علیہم، جو ان کے پاس آئے جائے، فصدقہم بکذبہم، جو ان کی جھوٹ ہے اس کی تصدیق کرے، اور جو ان کا ظلم ہے اس پر ان کی مدد کرے۔ ظلم پر مدد کرنا یہ بھی ہے کہ اگر وہ کوئی ظلم کی بات کہہ رہے ہیں تو اس پر اس کو ٹوکا نہ جائے، ان کے جھوٹ کی تصدیق یہ بھی ہے کہ اگر وہ کوئی بات کہہ رہے ہیں تو آنا جانا ان کے پاس چھوڑا نہ جائے، ان کی تردید نہ کی جائے۔ تو آپ نے بیان فرمایا جو ان کے پاس آئے جائے، جھوٹ میں ان کی تصدیق کرے، ظلم میں ان کا ساتھ دے، تو فلیس منی ولست منہ، نہ وہ میرے ساتھ ہے نہ میں اس کے ساتھ ہوں، وَلَيْسَ الْوَارِدُ، وہ میرے پاس حوض پر کبھی بھی نہیں آئے گا۔ البتہ جو ان کے پاس جاتا نہیں ہے، ان کی جھوٹ میں ان کی تصدیق نہیں کرتا ہے، ان کے ظلم پر ان کی مدد نہیں کرتا ہے، وہ میرے پاس حوض پر وارد ہوگا۔ اسی طریقے سے پانچواں وہ خوش نصیب جسے حوض پر جانا نصیب ہوگا، وہ شخص ہے جو اپنے دل کا صاف ہے، جو اپنے دل کا صاف ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ صاف دل والا کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جسے امام ابن ابی عاصم رحمہ اللہ اپنی کتاب السنہ میں نقل کرتے ہیں، اور اس حدیث کے راوی حضرت انس بن مالک ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا یرید علی الحوض الا التقی النقی، میرے پاس حوض پر وہی شخص آئے گا جو تقی ہوگا اور نقی ہوگا، تقی ہوگا اور نقی ہوگا۔ تقی یعنی اس کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقویٰ ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہوگا کہ وہ گناہ کا کام نہیں کرے گا، اور نقی اس کا دل صاف ہوگا کہ مسلمان بھائی کا کینہ، مسلمان بھائی کا حسد، مسلمان بھائی کے لیے بغض اس کے دل میں نہیں ہوگا۔ جیسا کہ ایک دوسری حدیث جو سنن ابن ماجہ میں ہے، آپ نے بیان فرمایا النقی التقی وہ ہے الذی لا اثم فیہ ولا بغی ولا حسد، وہ ہے جس کے دل کے اندر نہ تو گناہ کے جذبات ہیں، نہ ظلم ہے، اور نہ حسد ہے، اور نہ کسی کا کینہ پایا جا رہا ہے۔ تو یہ شخص بھی ہے جو حوض کے اوپر پہنچے گا تو آپ نے بیان فرمایا میرے حوض پر وہی شخص آئے گا جو تقی اور نقی ہوگا، متقی ہوگا اور صاف دل والا ہوگا، یہ وہ شخص ہے الذین یعطون ما علیہم فی یسرہ، کہ ان کے اوپر جو لوگوں کے حقوق ہیں وہ
حاکم کے ہوں بڑوں کے ہوں، وہ تو لوگ آسانی سے لے لیتے ہیں، لیکن ان کے حقوق جو لوگوں پر ہے اسے لوگ سختی سے بھی نہیں دیتے۔ تو یہ پانچ قسم کے خوش نصیب ہیں جو حوض کے اوپر وارد ہوں گے۔ اسی طریقے سے پانچ قسم کے بد نصیب بھی ایسے ہیں جنہیں حوض پر آنا پہنچنا نصیب نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم میں سے ہر شخص کو اس سے محفوظ رکھے۔ وہ پانچ قسم کے کون لوگ ہیں ہم ان کے بارے بھی سنتے جائیں۔ پہلے وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ حوض پر نہیں پہنچیں گے، یہ کفار اور مشرکین ہیں، یہ کفار اور مشرکین ہیں۔ لیکن یہ بات ذہن میں رہے، حوض پر لوگ تو جائیں گے لیکن حوض پر جانے والے پہنچنے والوں کی تعداد تو کم ہوگی، البتہ حوض سے دھتکار دیے جانے والوں کی تعداد زیادہ رہے گی۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں آپ نے بیان فرمایا جو صحیح بخاری میں ہے، آپ نے آخر میں بیان فرمایا، میں نہیں سمجھ رہا ہوں کہ اس سے نجات پانے والے اتنے ہی لوگ ہوں گے جیسا کہ بچھڑے ہوئے اونٹ ہوتے ہیں۔ جیسے کہ آپ دیکھیں اونٹ ریوڑ میں زیادہ رہا کرتے ہیں، بچھڑے ہوئے کہیں اکا دکا رہا کرتے ہیں، تو ایسے حوض پر وارد ہونے والے لوگ بہت کم ہوں گے۔ لہذا ہم میں سے ہر شخص کو اس کو اچھی طریقے سے سمجھنا چاہیے کہ وہ کون سے لوگ ہیں جو حوض پر وارد نہیں ہوں گے، وہ درجے ذیل ہیں۔ مثال کے طور پر سب سے پہلا وہ شخص جو حوض پر وارد نہیں ہوگا، یہ عموماً کفار اور مشرکین ہیں، کفار اور مشرکین ہیں، یہ حوض سے دھتکارے جائیں گے۔ جو کافر ہوں گے، جو مشرک ہوں گے، کسی نبی پر ایمان نہیں لے آ رہے ہوں گے، یا ایمان لانے کے بعد مرتد ہو گئے ہوں گے، یا ایمان کا دعویٰ کرنے کے بعد ایسی ایسی چیزوں کا ارتکاب کر رہے ہیں جو کھلا ہوا شرک اور کھلا ہوا کفر ہے، تو ایسے لوگ حوض کے اوپر پہنچیں گے نہیں، نہ انہیں وہاں پر پہنچنا نصیب ہوگا۔ بلکہ وہ لوگ جب اپنے حساب سے فارغ ہوں گے، نعمۂ اعمال ان کے لیے ان کو دے دیا جائے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سوال کرے گا، اب تم کیا انتظار کر رہے ہو؟ وہ لوگ کہیں گے، اے اللہ تعالیٰ ہم بڑے پیاسے ہیں، قبر سے پیاسے اٹھائے گئے تھے، حشر کے میدان میں پیاسے تھے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تم ہمیں پانی پلا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ انہیں اشارہ کیا جائے گا، سراب کہیں دکھائی دے رہی ہوگی جو دور سے پانی لگتی ہے، انہیں کہا جائے گا ہاں دیکھو وہ پانی ہے، اور حالانکہ وہ آگ ہوگی، انہیں سراب کی طرح دکھائی دے رہی ہوگی۔ جب اس طرف جائیں گے تو یکے بعد دیکھے اس کے میں گر پڑیں گے۔ اللہ تعالی ہم میں سے ہر شخص کو اس سے محفوظ رکھے۔ تو پہلے وہ لوگ جو حوض پر نہیں پہنچ پائیں گے، یہ عموماً کفار اور مشرکین ہیں۔ دوسرے وہ لوگ جو حوض سے بھگائے جائیں گے، وہ اگرچہ مسلمان ہوں گے، اپنے مسلمان ہونے کا دعویٰ کریں گے، لیکن وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کے منکر ہوں گے۔ اس لیے کہ بہت سے لوگ جو امت مسلمہ ہی میں سے ہیں، قرآن پر ایمان رکھتے ہیں، حدیث پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن وہ حوض کوثر پر ایمان نہیں رکھتے، جیسے خوارج ہیں اور معتزلہ ہیں، جیسے خوارج اور معتزلہ ہیں۔ اسی لیے متعدد صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کا فتویٰ ہے کہ خارجی اور معتزلی وہ لوگ جو حوض نبی کے منکر ہیں، وہ لوگ حوض تک نہیں پہنچیں گے، اگرچہ اپنے گناہوں کی سزا کو چکھ کر کے وہ جنت میں جائیں، لیکن وہ حوض پر نہیں پہنچیں گے۔ چنانچہ صحابہ کرام کا فتویٰ یہ ہے کہ جو حوض کا منکر ہے وہ حوض پر وارد نہیں ہوگا۔ چنانچہ ایک بڑے مشہور صحابی حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ان سے لوگوں نے پوچھا، یہ حدیث سنن ابو داؤد مسند احمد وغیرہ میں ہے، کہ ان سے پوچھا کہ کیا آپ حوض کے بارے میں کوئی حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے سنی ہے؟ اس لیے کہ صحابہ کے آخر زمانے میں کچھ ایسے لوگ پیدا ہونے شروع ہو گئے تھے، خارجی معتزلہ وغیرہ، جو حوض کا انکار کرتے تھے۔ تو ان سے لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے حوض کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی حدیث سنی ہے؟ تو انہوں نے کہا، ہم نے جی سنا ہے، ایک بار نہیں، دو بار نہیں، تین بار نہیں، چار بار نہیں،
پانچ بار نہیں بلکہ اس سے زیادہ بار حوض کی حدیث اپنے نبی سے سنی ہے. اور یاد رکھو فمن کذب بہ فلا سقاہ اللہ منہ, جو شخص حوض کا انکار کرتا ہے وہ کبھی بھی حوض کے پاس نہیں پہنچ سکے گا. اسی طریقے سے ایک حدیث امام حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فتح الباری میں حضرت انس بن مالک سے نقل فرماتے ہیں کہ ایک حدیث میں آگے سیاتی قوم ذابلت شفاہہم, کچھ ایسے لوگ آئیں گے جن کے ہوٹ بالکل سوکھ گئے رہے ہوں گے لیکن اس حوض سے ایک قطرہ پینے کو بھی نہیں ملے گا. فمن کذب بہ اليوم, جو شخص آج اس کا انکار کرتا ہے وہ اس حوض سے پانی پینا اس کو نصیب نہیں ہوگا. تیسرے وہ لوگ جو حوض سے دھتکارے جائیں گے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو منافقین تھے یا صحرائی قبیلے کے رہنے والے لوگ جو تھے, آپ پر ایمان تو لے آئے لیکن آپ کے بعد مرتد ہو گئے, وہ لوگ بھی حوض پر ان کو پہنچنا نصیب نہیں ہوگا. چنانچہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ بن مسعود کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انا فورتکم من الحوض, حوض پر میں تمہارا میر ساما ہوں گا, میں لوگوں کا انتظار کر رہا ہوں گا کہ میرے پاس کچھ لوگ آتے دکھائی دیں گے لیکن اچانک انہیں دور بھگا دیا جائے گا. میں کہوں گا اصحابی اصحابی, ارے یہ تو میرے صحابہ ہیں, یہ تو میرے صحابی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیا جائے گا آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کے بعد ان لوگوں نے دین میں کیا تبدیلی کی تھی. اسی طریقے سے چوتھے وہ لوگ ہیں جو دین میں بدعات کو ایجاد کرتے ہیں. وہ نماز کی اگرچہ پابندی کرتے ہیں لیکن بدعات سے پرہیز نہیں کرتے. ہر روز ہر دن ہر مہینہ ہر سال ان کے لیے نئی نئی بدعات ایجاد ہوتی ہیں. مہینوں کی بدعات اور ہیں, دنوں کی بدعات اور ہیں, سالوں کی بدعات اور ہیں. سنت کہہ کر کے بہت سی بدعاتوں کو وہ اپنے یہاں رواج دیتے ہیں. ایسے لوگ بھی حوض کوثر پر نہیں پہنچ پائیں گے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو صحیح بخاری اور مسلم میں حضرت سہل بن سعد سے ہے کہ جو لوگ حوض کے پاس آتے ہوئے آئیں گے آپ کو دکھائی دیں گے, آپ انہیں مرحبا کہنے چاہیں گے لیکن بھگا دیے جائیں گے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جائے گا آپ کو نہیں معلوم ہے کہ یہ آپ کے بعد ان لوگوں نے دین میں کیا بدعت ایجاد کی تھی. تو آپ فرمائیں گے سحکن سحکن لمن غیر بادی, بھگاؤ ایسے لوگوں کو, دھتکارو ایسے لوگوں کو جو لوگ ہمارے بعد میرے دین میں بدعتیں ایجاد کرتے رہے ہیں. اسی طریقے سے امام طبرانی رحمہ اللہ اپنی کتاب الاوسط میں, امام ابن عاصم اپنی کتاب السنہ میں حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صنفان من امتی لا یردان علی الحوض, میری امت کے دو قسم کے لوگ ایسے ہیں جو میرے پاس حوض پر نہیں پہنچ سکیں گے. وہ کون سے لوگ ہیں؟ القدریہ والمرجئہ. القدریہ والمرجئہ یعنی وہ لوگ جو تقدیر کے انکار کی بدعت انہوں نے ایجاد کی ہے, اور جو ارجا کی بدعت یعنی تمہارے دل کے اندر ایمان ہونا کافی ہے, اگر تم نماز نہیں پڑھو گے, روزہ نہیں رکھو گے, حج نہیں کرو گے, پھر بھی تم جنت میں جاؤ گے نجات کے لیے کافی ہے. تو یہ دو قسم کے جو بدعتی ہیں وہ ہمارے پاس حوض میں نہیں آئیں گے. اور پانچویں قسم کے جو لوگ ہیں جنہیں حوض سے دھتکارا جائے گا وہ پہنچنے نصیب نہیں ہوں گے, یہ وہ مالی لوگ ہیں جن کے بارے میں ابھی حدیث گزری ہے کہ یہ ظالموں کی ظلم پر ان کی تائید کرتے ہیں, لیڈروں کے قریب ہونا, حاکموں کے قریب ہونا اپنے لیے شرف سمجھتے ہیں, خواہ وہاں پر جھوٹ بولنا پڑے اور جھوٹ کی تائید ہی کیوں نہ کرنا پڑے. یہ وہ لوگ ہیں جنہیں حوض سے دھتکارا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام لوگوں سے دور رکھے اور ان لوگوں میں شامل کرے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے حوض پر انہیں پانی پینا نصیب ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ایسے اعمال کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم وہاں پہنچنے کے حقدار ٹھہریں. یہیں پر اس بات کو اب روکتے ہیں, اگلی مجلس کے لیے ہم آپ سے دوبارہ ملیں گے. تب تک کے لیے آپ سے آپ کا بھائی اجازت چاہتا ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.